حضور، یہ آیت ہے سورہ آل عمران کی، جی اس کا اللہ عیسیٰ انی متوفی کا و رافع کا الیہ و متحر کا من الذین کفروا و جائل الذین اتبعوا کا فوق الذین کفروا الى یوم القیامت. تو یہ جو آخر میں وعدہ کیا جا رہا ہے کہ میں تیرے ماننے والوں کو فضیلت دوں گا قیامت تک، تیرے انکار کرنے والوں کو، کیا یہ عیسائی قوم سے وعدہ ہے یا اس کی تشریح ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے وعدہ ہے، اور حضرت عیسیٰ کو ماننے والے جب حضرت عیسیٰ کی شکل بگاڑ دیں گے، یعنی ایک ایسے عیسیٰ کی پوجا شروع کر دیں گے جو عیسیٰ نہیں ہے، یہ مراد ہے، تو اس کے ماننے والوں میں کیسے شمار ہو سکتے ہیں؟ ماننے والے وہی ہیں جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر اس صورت میں ایمان لاتے ہیں جس صورت میں خدا تعالیٰ نے آپ کو مبعوث فرمایا. جب ایک فرضی عیسیٰ پر ایمان لے آئے تو اس عیسیٰ کو جو چھوڑ بیٹھے، اس کے ماننے والے کیسے کہلائیں گے؟ پھر ماننے والوں میں تو مسلمان بھی شامل ہیں، بلکہ زیادہ صحیح شامل ہیں، کیونکہ وہ اگرچہ بعض ان میں سے بہت سا حصہ اپنی طرف سے شامل کر کے عیسیٰ کی شخصیت پہ بھی انہوں نے بھی حاشیہ آرائیں کر دی ہیں، مگر امر واقعہ یہ ہے کہ عیسائیوں کے مقابلے پر وہ نسبتاً حقیقی عیسیٰ پر ایمان لاتے ہیں، تو ماننے والوں میں وہ کیوں شامل نہیں ہوں گے؟ پھر جب وہ دور آیا جبکہ عیسیٰ جیسا کہ خدا کے نزدیک تھا ویسا ظاہر ہو گیا، اور امت محمدیہ میں ظاہر ہو گیا، تو یہ وعدہ ادھر منتقل ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا؟ آگے. ظہور مہدی آخر زمان.